ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کرپشن کا گڑھ بن گئی ہے، ہر کام کے نرخ مقرر ہیں، اعلیٰ افسران کے ملوث ہونے کا انکشاف ہوا ہے، اینٹی کرپشن نے ایم ڈی اے میں ہونے والی کرپشن کی 5 رپورٹس تیار کر لی ہیں۔ اس پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ شیخ ارسلان سے۔ شیخ ارسلان، کس کس کام کے کتنے کتنے نرخ مقرر کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، ملتان میں غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز اور لینڈ سب ڈویژن کے قومی اصلاح بیورو ملتان سے حقیقت کر رہی تھی، اب اینٹی کرپشن ملتان کی غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیمز اور لینڈ سب ڈویژن کے خلاف سب ادارہ ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے اینٹی کرپشن کی انٹیلیجنس ونگ نے ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں ہونے والی بدعنوانیوں کے حوالے سے 5 الگ سورس رپورٹ تیار کی ہیں، جس میں واضح تحریر ہے کہ ایم ڈی اے کی حدود میں بے شمار ہاؤسنگ کالونیز قائم ہیں جہاں ڈیولپرز نے قوانین کے مطابق کوئی کام نہ کروایا ہے، تاہم ان کی سرپرستی ایم ڈی اے میں ملتان کے بلڈنگ انسپیکٹرز کر رہے ہیں، جو کہ ایم ڈی اے کے اعلیٰ افسران کو بھی ان کا حصہ دیتے ہیں اور اس کا سب آنکھ بند کر لیتے ہیں۔ سورس رپورٹس پر ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ملتان نے 5 تفتیش افسران کو مختلف تفتیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ جی بہت شکریہ شیخ ارسلان۔